चाहूँगा और मुबारकबाद देना चाहूँगा शहीद भुट्टो फाउंडेशन को कि उसने इतने अहम मौजू पर आज का ये इजलास या तकरीर रखी है। ये बहुत अहम मौजू है, ख़ासतौर पे इस सूरत हाल में जब हमारे यहाँ ग्रेजुअली तनव्वु हमारा कम होता चला जा रहा है। बल्कि तनव्वु का लफ्ज़ मैं कभी इस्तेमाल करता हूँ, मेरे ख्याल में डाइवर्सिटी के लिए रंगारंगी का लफ्ज़ ज़्यादा बेहतर है, जो आम समझ में भी आता है। तनव्वु में तसन्नो की तरह सी मुझे क्यों आती है, रंगारंगी, माशरे की रंगारंगी। तो माशरे की रंगारंगी के बारे में आसिफ साहब ने बहुत अहम सवाल उठाया और आई एम ग्लैड कि ही रेज़ दिस क्वेश्चन, क्योंकि इससे थोड़ी सी डायरेक्शन मिल जाएगी हमारी डिस्कशन को कि किन चीज़ों पे बात करनी चाहिए और जो हमारे स्पीकर्स हैं वो अपने अपने ख्यालात का इजहार कर सकते हैं। तो पहला सवाल इन्होंने जो उठाया वो यही है कि क्या हमारा कल्चर क्या है, क्या ये मोहम्मद बिन कासिम से शुरू हुआ है या उसके बाद शुरू हुआ है, तो कल्चर है क्या। कुछ लोग कुछ कहते हैं, कुछ और कहते हैं। फिर इन्होंने सूबों की बात की कि क्या लिसानी तौर पर सूबे बन सकते हैं या नहीं बन सकते। मैं मुख्तसर अपने ख्यालात का इन्हीं सवालों को फोकस करते हुए देखिए, अगर एकेडमिकली बात करें तो पाकिस्तान में जो कल्चर है हमारा, उस पर एतजाज़ हसन ने जो किताब लिखी वो तो बहुत बात की बात है। उसमें कल्चर से ज़्यादा दूसरी चीज़ें बहुत लिखी हैं जिससे ज़ाहिर है आप मुत्तफिक नहीं है, तो मैं भी मुत्तफिक नहीं हूँ। और अब तो शायद लगता है कि उनके कुछ दिमागी तबादुल का भी इशू हो गया है एतजाज़ साहब के। लेकिन बहरहाल इससे कतई नज़र देखें, हमारे यहाँ पाकिस्तान बनने के फ़ौरन बाद जो सकाफत को या कल्चर को एक ख़ास धारे पे डालने की कोशिश की गई रियासती सतह पर की, और उसमें बिल्कुल एक डिवीज़न हमें वाज़ेह नज़र आता है। मुझे याद आ रही है एक किताब जो मैंने कुछ अर्सा पहले पढ़ी थी, नसीम हिजाज़ी साहब की किताब है सकाफत की तलाश। ये 1950 में लिखी गई, मतलब 54 या 55 की बात है। और उस किताब को मैंने दोबारा अभी कुछ अर्से पहले पढ़ा, तो उस किताब में बिल्कुल वाज़ेह है कि वो जो भी तरक्की पसंद, सेकुलर या माशरती रंगारंगी की बात करने वाले हैं उनको वो खुल्लम खुल्ला बुरा भला कह रहे हैं। और वो ये कहते हैं कि जी माशरा जो कल्चर है वो हमारा मज़हब के साथ है, और जो भी मज़हब से अलग ये नाच गाने के नाम पे या रक़्स व सुरूर के नाम पर सहाफ़त को तरवीज देने की कोशिशें की जा रही हैं, ये दरअसल एंटी इस्लाम एजेंडा है, इस्लाम दुश्मनी। ये सारा उन्होंने किताब में लिखा है। वो किताब उसके मल्टीपल एडिशन शाया हो चुके हैं, अभी रिसेंटली संगीत पब्लिकेशन ने दोबारा छापी। ये मैं हवाला क्यों दे रहा हूँ, इसलिए दे रहा हूँ कि ये कोशिशें उस वक्त से शुरू हुई और रियासती सतह पर रंगारंगी को कम करने की कोशिश की गई। उस रंगारंगी को कम करने की जो कोशिशें की गई उसका मुजाहरा तो हमें फ़ौरन कायद-ए-आज़म जिन्ना साहब की ज़िंदगी में ही नज़र आ जाता है। सुरखपोशों पर पाबंदी लगाना, बादशाह खान को कैदोबंद की इतनी बड़ी उम्र में जो उनको बर्दाश्त करनी पड़ी, तो वो सारा क्या था? वो सारा यही था कि हमें डाइवर्सिटी बर्दाश्त नहीं है, हमें इख्तिलाफ राय बर्दाश्त नहीं है। और इसका बराह रास्त ताल्लुक ह्यूमन राइट से भी है कि जब आप रंगारंगी को बर्दाश्त करते हैं तो रंगारंगी को बर्दाश्त करना किसी दूसरे के इंसानी हुकूक का एतराफ़ करना है। तो वो एतराफ़ से इनकार हमारे यहाँ रियासती सतह पर शुरू से होता रहा। एक और किताब ऐसे इकराम शेख मोहम्मद इकराम, उन्होंने किताब लिखी थी पाको हिंद में मुस्लिम सकाफत, पाको हिंद में मुस्लिम सकाफत, इंग्लिश में उर्दू में दोनों में वो किताब अवेलेबल है। जो आबे कौसर, मुदे कौसर वगैरह 3-4 किताबें उनकी हैं, मौजे कौसर। तो उसमें भी वो पाको हिंद में मुस्लिम सकाफत। और पाको हिंद से मुझे एक दिलचस्प बात याद आई कि ये मसला पाकिस्तान बनने के बाद फ़ौरन शुरू हुआ, क्योंकि तालीम से मेरा ताल्लुक है। तो मैं ये देख रहा था कि ये जो हमारे यहाँ आजकल मुताले पाकिस्तान पर पढ़ाया जाता है, ये मुताले पाकिस्तान तो बाद की पैदावार है, पहले क्या पढ़ाया जाता था? तो जनाब जब वो पाकिस्तान बना तो उस वक्त जो पढ़ाया जाता था वो तो मसला ये हो गया कि तारीख पढ़ाई जाती थी, और पहले थी तारीख हिंद। हाँ, तारीख हिंद थी। तो अब शुरू में जो किताबें पढ़ाई गई 47 से 51 तक वो तारीख हिंद के नाम से चलती थी। फिर ये हिंद क्यों आ रहा है, तो पाकिस्तान बन गया, तो उसको किया गया तारीख हिंदो पाक। फिर ये मसला हो गया, कुछ लोगों ने कहा कि हिंदो पाक में हिंद पहले आ रहा है तो पाकिस्तान पहले। ये बिल्कुल ये हुआ है, इस तरह से ये तारीख की किताबों का एवोल्यूशन है कि पहले तारीख हिंद थी, फिर कहा नहीं तारीख हिंदो पाक होगी। पुरानी किताबें आप देखें तारीख हिंदो पाक, इंडो पाक, इंड पहले आ रहा है। तो लेकिन उस पर एतराज़ हुआ कि नहीं इंडो नहीं होगा, ये गलत है, तो बड़ा पाको हिंद। तो ये पाको हिंद जो है ये बाद की पैदावार है। अच्छा, फिर ये हुआ कि पाको हिंद में भी हिंद आ रहा है तो हिंद को निकाला जाए। तो हिंद को निकालने के लिए क्या किया जाए? हिंद को तो निकाल नहीं सकते, इसलिए कि फिर जब आप तारीख पढ़ाएंगे तो सिराजुद्दौला और टीपू सुल्तान ये सारे हिंद के हैं, इंडिया के हैं, तो क्या करेंगे? तो उन्होंने एक नई टर्म निकाली और फिर कहा गया कि तारीख जनूबी एशिया। तो अब कायद-ए-आज़म को ये नहीं कहा जाता कि उन्होंने मुसलमानों के लिए नया मुल्क बनाया, कहते हैं कि जनूबी एशिया के मुसलमानों के लिए।
تو یہ ٹرانزیشن تھا، جنوبی ایشیا کا لفظ ڈیلیبریٹلی استعمال کیا جا رہا ہے کہ جس میں وہ ہم اس اپنی آئیڈینٹی جو کلچر کا تسلسل ہے ہمارا ہزاروں سال کا، اس کو نگیٹ کیا جائے. تو یہ خواتین و حضرات میں پوائنٹ یہ بتا رہا ہوں کہ یہ سرکاری سطح پر، ریاستی سطح پر یہ کوششیں ہوتی رہی ہیں، لیکن اس میں جو ان کی تو میں نے مثال دے دی شیخ اکرام اور نسیم حجازی وغیرہ جیسے لوگوں کا، اور یہ تسلسل آج تک چل رہا ہے. عمیرہ احمد، نبرہ احمد، ہاشم ندیم، اس طرح کے لوگ جو ناولس لکھ رہے ہیں، محبت کرنے کے اسلامی طریقے بتائے جا رہے ہیں، یہ بالکل یہی ہے. آپ ان کے ناول پڑھیں نبرہ احمد، عمیرہ احمد کے، کیونکہ میں دیکھتا ہوں اسی لیے کہ اس میں ہے کیا، تو باقاعدہ اس میں یہی بتایا جاتا ہے کہ آپ محبت ضرور کریں لیکن اسلامی طریقے سے محبت کریں. تو وہ اچھا، لیکن ہم لوگوں نے کیا، ہم سے مطلب اس کا دوسرا کاؤنٹر نیریٹو کہاں سے آیا. اس میں ایک فیض احمد سیف صاحب کے لیکچرز تھے اور وہ کتابی شکل میں شائع ہوئے، اور جن لوگوں کو مل جائے وہ ضرور پڑھنے چاہیے. وہ لیکچر فیض صاحب نے دیے تھے جو پاکستان کی قومی ثقافت کے نام سے چھپے. اس میں انہوں نے پاکستانی ثقافت پہ بڑی تفصیل سے گفتگو کی ہے، اور اس میں انہوں نے جو ڈائمینشنز بتائی ہیں وہ بہت اچھی انٹرسٹنگ ہے. ایک دو چیزیں میں فیض صاحب کی آپ سے شیئر کرتا ہوں. انہوں نے یہ کہا کہ کلچر کا تعین قومیت سے ہوتا ہے، مذہب سے نہیں ہوتا. اس لیے نہیں ہوتا کہ ون فائن مارننگ یو کین گیٹ اپ اینڈ سے آئی ایم چینجنگ مائی ریلیجن. کوئی ہندو ہے وہ کسی صبح کہہ سکتا ہے کہ میں ہندو سے کرسچن بننا چاہتا ہوں، بن جائے گا. کرسچن ہے وہ کہے گا میں کرسچن سے مسلمان ہونا چاہتا ہوں، وہ مسلمان ہو جائے گا. بٹ ون فائن مارننگ یو کین ناٹ سے آئی ایم بیکمنگ اے پنجابی فرام اے سندھی. یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ آپ کسی دن یہ کہیں کہ جی میں پختون سے آج سے میں پنجابی ہوں، یہ ممکن نہیں. تو فیض صاحب کا یہ کہنا تھا کہ آپ کی آئیڈینٹی جو ہے وہ آپ کی قومیت سے، آپ کے ایتھنک گروپ سے، کلچر کا براہ راست تعلق اس سے. ریلیجن اس کا ایک حصہ ہو سکتا ہے لیکن ریلیجن ڈومینیٹ نہیں کر سکتا. تو آپ کے سوال کا پہلا جواب تو مجھے یہی سمجھ میں آتا ہے کہ مذہب کلچر کا بنیادی تعلق آپ کی قومیت سے، آپ کے ایتھنک گروپ سے ہے، اور وہ اسی لیے کہ اس سے ہم زیادہ اٹیچ فیل کرتے ہیں ریلیجن کے مقابلے میں. ایک پنجابی سکھ بھی ہو سکتا ہے، ہندو بھی ہو سکتا ہے، مسلمان بھی ہو سکتا ہے. اسی طرح سندھی جو ہے وہ ہندو بھی ہو سکتا ہے اور مسلمان بھی ہو سکتا ہے، کرسچن بھی ہو سکتا ہے. اب میں آپ کے دوسرے سوال کی طرف آتا ہوں کہ کیا لسانی بنیادوں پہ صوبے بنائے جا سکتے ہیں. آپ نے بہت اچھی مثال دی کہ نہرو کے دور میں نہرو نے شروع میں رجسٹ کیا، ہندوستان میں تحریکیں چل رہی تھیں اور 54 تک بالکل آپ نے صحیح کیا. پھر نہرو نے فضل علی کمیشن بنایا، اور فضل علی کمیشن، جسٹس فضل علی تھے، ریٹائر ہو گئے تھے، جسٹس فضل علی کمیشن بنا، اور جسٹس فضل علی نے پورے انڈیا کا سروے کیا، ڈیموگرافک سروے کیا، اور سروے کر کے انہوں نے ریکمینڈ کیا کہ جی یہ لسانی گروہ جو ہیں یہ ان علاقوں میں آباد ہیں، اور جہاں جہاں وہ تھے ان کو ان صوبوں سے کاٹا گیا اور کاٹ کر پھر وہ صوبے بنائے گئے. اس کے لیے جو انہوں نے اہم ترین کام کیا کانسٹیٹیوشن میں، انہوں نے یہ کیا کہ کانسٹیٹیوشن میں، اب یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ ہمارے ہاں جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کے مطابق آپ صوبائی حدود کا تعین صوبوں کی مرضی کے بغیر نہیں کر سکتے. صوبوں کی بھی اسمبلی، صوبائی اسمبلی کی 2/3 اکثریت ہمیں پاکستانی آئین کے مطابق چاہیے اگر کسی صوبے کی جغرافیائی حدود تبدیل کی جا رہی ہے. تو انڈیا نے اپنے کانسٹیٹیوشن میں یہ حق، آپ اس کو بے شک غیر جمہوری کہہ لیں لیکن یہ حق صرف اور صرف فیڈریشن کو دیا ہے، فیڈرل گورنمنٹ کو دیا ہے. اس میں صوبے کی کوئی سے نہیں ہے، اسٹیٹ کی کوئی سے نہیں. اور نہرو نے آرگیومنٹ اس وقت یہ پیش کیا تھا کہ یہ حق فیڈریشن کو دینا اس لیے ضروری ہے کہ اگر ہم نے یہ حق صوبوں کو دے دیا تو کوئی بھی صوبہ اس بات پر راضی نہیں ہوگا کہ ہمارے صوبے کی جغرافیائی حدود جو ہیں وہ تبدیل کی جائے. اور اس کے نتیجے میں بھارت میں جب آزادی ملی تھی 10 صوبے تھے، آج وہاں پر 28 صوبے ہیں، اور وہ لسانی بنیادوں پر ہی کیے گئے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان لسانی گروپ صوبوں میں دوسرے لسانی گروہ کام نہیں کرتے. بامبے آپ چلے جائیں تو وہاں ہر قسم کا لسانی گروہ مل جائے گا، لیکن تقسیم وہ باہر اسی بنیاد پہ ہو. اب آپ کا آخری سوال کہ کیا لسانی بنیادوں پر صوبے، سب سے پہلے یہ فیصلہ ہم نے کرنا پڑے گا کہ ہم ایک زبان کو دوسرے زبان سے مختلف ہونے کا دعویٰ کیسے کر سکتے ہیں. لنگوسٹکلی اسپیکنگ زبان جو ہے وہ اس وقت مختلف ہوتی ہے، الفاظ یا ووکیبلری یا ڈکشن کی وجہ سے زبان تبدیل نہیں ہوتی. لنگوسٹکلی زبان وہاں تبدیل ہوتی ہے جہاں آپ کے مصادر اور سینٹنسز چینج ہو جائیں. یعنی اگر سرائکی میں پنجابی کے بہت سارے الفاظ ہیں تو سرائکی پنجابی نہیں بن سکتی. اسی طرح پنجابی میں اگر اردو کے بہت سارے الفاظ ہیں تو پنجابی اردو نہیں بن سکتی. زبان کا تعلق وہاں ہوگا جہاں پر آپ یہ دیکھیں اردو اور ہندی ایک زبان کیوں ہے، اس لیے کہ اس کے مصادر اور ٹینس سسٹم ایک ہے. میں کھا رہا ہوں، میں آ رہا ہوں، میں گیا تھا، میں بول رہا ہوں، ایگزیکٹلی دا سیم. بے شک اردو میں فارسی اور عربی کے الفاظ بے شمار شامل ہوں، لیکن اردو اور ہندی الگ زبان نہیں ہو سکتی صرف الفاظ کی بنا پہ.
چونکہ 10 سسٹم اور مصادر کا سسٹم ایک ہے، اس لیے یہ زبان اردو اور ہندی ایک ہے، گو کہ لکھی ڈفرینٹ اسٹیپ میں جاتی ہے۔ تو کمنگ بیک میں کنکلوڈ کروں گا کہ اگر ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہے کہ سندھی اور پنجابی الگ الگ زبانیں ہیں یا کوئی سی بھی زبان پھوٹواری یا پہاڑی الگ الگ ہے، تو سوال یہ پوچھیں کیا ان کا مصادر کا سسٹم اور ٹینس کا سسٹم ایک ہے؟ اگر ایک ہے تو وہ ایک زبان ہے، اگر ٹینس کا سسٹم الگ ہے تو وہ دو زبانیں ہیں۔ میرے خیال میں جتنے میں نے دوستوں سے بات کی ہے، ابھی پچھلے دنوں ہمارے دوست نذیر لدانی کراچی سے آئے ہوئے تھے، اسی پر بات ہو رہی تھی، تو انہوں نے اس کے بعد دہرائی کچھ جملے دہرائے اور کہا کہ نہیں، سرائکی کا جو ٹینس سسٹم اور مصادر کا سسٹم ہے وہ پنجابی سے الگ ہے۔ اس پر انہوں نے یہ کنکلوڈ کیا کہ یہ الگ زبان ہے۔ تو اگر الگ زبانیں ہیں تو میرے ذاتی خیال میں لنگوسٹکلی صوبے بنانا کوئی بری بات نہیں ہے، پرووائڈڈ کہ یہ کلیہ پورے پاکستان میں اپلائی کیا جائے۔ کسی ایک صوبے کو انفرادی طور پر توڑنا زیادتی ہوگی۔ اگر کوئی صرف پنجاب کو توڑنے کی بات کرے گا، میں اس کی مخالفت کروں گا۔ اگر کوئی سندھ کو توڑنے کی بات کرے گا، صرف سندھ کو، میں اس کی بھی مخالفت کروں گا۔ لیکن اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ پورے پاکستان میں مزید ایڈمنسٹریٹو یونٹس کی ضرورت ہے، میں اس کی حمایت کروں گا۔ شکریہ۔